الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. برادران اسلام, درس قرآن کی اس نششت میں میں آپ تمام حضرات کا پرتپاک استقبال کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درس قرآن سے متعلق جو سورت ہے وہ سورۃ الم نشرح, سورہ نمبر 94 ہے. آئیے پہلے ہم اس سورت کی تلاوت کرتے ہیں, شروع کی 4 آیتوں کی, اس کے بعد ان آیتوں کا ترجمہ اور مطلب سمجھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. الم نشرح لک صدرک, کیا ہم نے آپ کا سینہ نہیں کھول دیا؟ ووضعنا عنک وزرک, اور ہم نے آپ کے اوپر سے آپ کا بوجھ اتار دیا. الذی انقض ظہرک, جو آپ کی پیٹھ اور کمر توڑے ڈال رہی تھی. ورفعنا لک ذکرک, اور ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. قرآن پاک کی جو سورت ہے, سورۃ الشرح یا سورہ الم نشرح, سورہ نمبر 94, یہ مکی سورت ہے. یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ان حالات میں نازل ہوئی ہے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ابتدائی دور تھا, شروع شروع کا زمانہ تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دین کی تبلیغ کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہے تھے. اس موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 چیزوں کی خوشخبری دی, اور اس سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے 3 ان احسانات کا ذکر فرمایا جو اللہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کیے تھے. ان میں سب سے پہلی چیز ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں, الم نشرح لک صدرک, کہ محمد کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا؟ اب سینہ کھولنے سے مراد کیا ہے؟ جب ہم قرآن پاک کی ان دوسری آیتوں پر غور کریں گے جہاں اللہ تبارک و تعالی نے اس لفظ کا استعمال فرمایا ہے, تو ہم کو اس کے 2 معنی صاف صاف نظر آتے ہیں. سب سے پہلی آیت سورہ انعام, سورہ نمبر 6, آیت نمبر 125 میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں, فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جس شخص کو سیدھی راہ دکھانا چاہتے ہیں, سیدھے راستے پر ڈالنا چاہتے ہیں, اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتے ہیں. یہاں بھی سینہ کھولنے کا لفظ اللہ تبارک و تعالیٰ نے استعمال فرمایا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں فرمانا چاہتے ہیں کہ جس شخص کو میں ہدایت دینا چاہتا ہوں, اس کے سامنے اسلام کو بالکل 2 اور 2 4 کی طرح واضح اور صاف کر کے رکھ دیتا ہوں, تاکہ اس کا دل اسلام پر مطمئن ہو جائے, اس کو مکمل طور پر اطمینان ہو جائے کہ اسلام ہی صحیح دین ہے, اور اس کو قبول کرنا ہماری فطرت کی آواز ہے. اسی بات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ زمر, سورہ نمبر 39, آیت نمبر 26 کے اندر بیان فرمایا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا وہ شخص جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت دی ہو اور وہ اپنے رب کی طرف سے ایک نور اور روشنی پر ہو. ان دونوں آیتوں کو جب آپ ملائیں گے اور غور کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ سینہ کھولنے کے 2 مطلب آتے ہیں. سینہ کھولنے کا 2 مطلب ہے. ایک تو یہ ہے کہ انسان کے ذہن میں تردد ہو, کوئی شک ہو, شبہ ہو, اس کو ڈاؤٹ ہو, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس ڈاؤٹ کو, اس شک کو, اور اس شبے کو اور ذہنی تردد کو دور کر دے. یہ ہے سینہ کھولنے کا مطلب, اور انسان کو مکمل طور پر اطمینان ہو جائے. جو ان 2 آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سینہ کھولنے کا مطلب بیان کیا ہے. اور دوسرا مطلب یہ ہے سینہ کھولنے کا کہ انسان کسی کام کو کرنے میں ڈر محسوس کر رہا ہو,
کوئی بڑا اہم اور امپورٹنٹ کام ہو، بہت بھاری اور ذمہ داری والا کام ہو، اس کو کرنے میں انسان ہچکچا رہا ہو، وہ آگے پیچھے ہو رہا ہو، اس کو ہیزیٹیشن ہو رہا ہو، اس کو ڈر لگ رہا ہو کہ میں یہ کام کر پاؤں گا یا نہیں، اس سلسلے میں جب آپ مطالعہ کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی واضح مثال حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے میں بیان فرمائی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ شعرا سورہ نمبر 26 اور آیت نمبر 12 اور 13 کے اندر بیان فرماتے ہیں، رب انی اخاف ان یکذبون ویضیق صدری۔ موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ اللہ مجھے ڈر لگتا ہے کہ وہ لوگ مجھے جھٹلا دیں گے، مجھے جھوٹا قرار دیں گے اور میرا سینہ تنگ ہو رہا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے دعا کر رہے ہیں، درخواست کر رہے ہیں۔ اسی موقع کی وہ آیت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ طٰہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 25 اور 26 کے اندر بیان فرمائی کہ اس موقع پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، کہ میرے رب میرے سینے کو میرے لیے کھول دیجئے اور میرا معاملہ میرے لیے آسان کر دیجئے۔ آپ غور کیجئے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ٹکر لینے جا رہے ہیں اپنے زمانے کی سب سے بڑی طاقت سے، سپر پاور سے ٹکر لینے کے لیے جا رہے ہیں اور اس کو دین کی دعوت دینے کے لیے جا رہے ہیں۔ اس موقع پر حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ میرا سینہ کھول دیجئے اور میرے معاملے کو میرے لیے آسان کر دیجئے، میرا سینہ تنگ ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ یہاں سینہ کے تنگ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ڈر محسوس ہو رہا ہے کہ کہیں یہ لوگ مجھے جھٹلانے دیں گے، ہمت نہیں پڑ رہی ہے کہ اتنی بڑی طاقت اور اتنے بڑے ظالم اور جابر شخص کے سامنے میں کس طریقے سے اپنی بات کو پیش کروں گا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی کہ اے اللہ میرا سینہ کھول دیجئے۔ تو یہاں سینہ کھولنے کا مطلب کیا ہے؟ سینہ کھولنے کا مطلب یہ ہے کہ اے اللہ مجھے ہمت دے دیجئے، مجھے وہ حوصلہ دے دیجئے، مجھے وہ طاقت دے دیجئے کہ میں آپ کی بات کو اتنے بڑے دشمن کے سامنے صاف صاف کھول کھول کر پیش کر سکوں۔ بالکل یہی بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہی ہے، الم نشرح لک صدرک، کہ ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کو سامنے رکھیے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ایسے حالات میں کہا جا رہا ہے کہ کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا۔ مخالفتوں کا ایک انبار ہے، ایک بھیڑ ہے، ہر طرف سے آپ کو جھوٹا کہا جا رہا ہے۔ کوئی مجنو کہتا ہے، کوئی دیوانہ کہتا ہے، کوئی جادوگر کہتا ہے، کوئی اور کچھ نام سے یاد کرتا ہے، کوئی کہتا ہے تم پر جادو کر دیا گیا ہے، کوئی کہتا ہے کہ تم خود جادوگر ہو۔ یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں اور اس موقع پر اللہ کہہ رہے ہیں الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا۔ تو اب سینہ کھولنے کا مطلب کیا ہے یہاں؟ تو سینہ کھولنے کا ایک مطلب تو یہی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو تردد تھا نبی بنائے جانے سے پہلے، جو شک تھا، جو شبہ تھا، کس بات پر؟ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چاروں طرف عیسائیوں، یہودیوں، مجوسیوں اور آگ کی پوجا کرنے والوں کے مذہب کو جو دیکھتے تھے، ان تمام مذہبوں میں سے کسی کو بھی آپ صحیح نہیں سمجھتے تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو نبی بنا کر آپ کے سامنے راستہ صاف صاف کر کے رکھ دیا کہ ان مذہبوں میں سے کوئی مذہب صحیح نہیں ہے۔ ایک سینہ کھولنے کا مطلب یہ ہے۔ دوسرا سینہ کھولنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ہمت کو اللہ نے کھول دیا، آپ کو اللہ نے تسلی دی کہ نبوت بہت بڑی ذمہ داری ہے اور بہت بڑا کام ہے، اور اس کام کو پھیلانا اور لوگوں تک پہنچانا یہ بہت اہم چیز ہے، لیکن اس کے لیے ہمت ہم دینے والے ہیں، آپ کو تکلیف اور پریشانی اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ایک مطلب تو یہ ہے کہ تردد اور شک کو اللہ نے دور کر دیا نبی بنا کر، اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین کی دعوت کو پہنچانے کی ہمت آپ کو دے دی، آپ کا وہ حوصلہ دے دیا۔ اور تیسرا مطلب یہ ہے الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا۔ یہاں سینہ کھولنے کا مطلب یہ ہے، جو امام ابن کثیر کی رائے ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے سینے کو بالکل کشادہ اور چوڑا کر دیا تاکہ
حق بات واضح ہو جائے اور دل میں اچھی طرح سے سما جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ امام ابن کثیر یہ کہتے ہیں کہ آپ کے سینے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحم و کرم کا مالک بنا دیا، اس کے اندر رحمت آ گئی، اس کے اندر شفقت آ گئی، اس کے اندر لوگوں کے بارے میں ہمدردی آ گئی۔ یہ ہے سینہ کھولنے کا مطلب۔ اور ایک مطلب علماء تفسیر نے یہ بھی بیان کیا ہے، صاحب تفسیر ازواء البیان نے لکھا ہے اس آیت کی تشریح میں کہ سینہ کھولنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو صبر دیا، آپ کے سینے کو صبر سے بھر دیا، دشمنوں کو معاف کرنے کی صلاحیت اللہ نے آپ کے اندر پیدا فرما دی۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ جو شخص آپ کے ساتھ برائی کرتا اس کو اچھائی سے جواب دینا، اچھی طرح سے پیش آنا، اللہ نے اس بات کی صلاحیت آپ کے اندر بھر دی تاکہ دوست اور دشمن اس معاملے میں سب برابر ہو جائیں۔ اس کے لیے صاحب ازواء البیان ایک تفسیر کا نام ہے، ایک تفسیر کی کتاب کا، انہوں نے لکھا ہے، واقعہ بیان کیا ہے طائف کا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب طائف کے لوگوں نے تکلیف پہنچائی، وہاں کے بیوقوف لوگوں نے آپ کو ستایا اور پتھروں کی بارش کی آپ پر، اس موقع پر جب فرشتہ آیا ہے اور یہ پوچھنے کے لیے آیا ہے کہ اگر آپ کہیں تو یہاں کے اس بستی کے لوگوں کو ہم پہاڑوں کے اندر دبا دیں، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تھی، اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون، اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے، ان کو سمجھ دے، ان کی رہنمائی فرما، یہ لوگ جانتے نہیں ہیں، ان لوگ سمجھ نہیں رکھتے، ان کے پاس علم نہیں ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمنوں کو بھی دعائیں دی اور ان لوگوں کے لیے بد دعا نہیں کی۔ یہ ہے مطلب الم نشرح لک صدرک، کہ کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا، کہ آپ نے دشمنوں کو بد دعا دینے کے بجائے دعا دی۔ اور اس کے لیے انہوں نے دلیل میں وہی آیتیں پیش کی ہیں جو میں نے سورہ طہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 25 سے 26 اور اس کے آگے پیچھے کی ایک دو آیتیں بھی انہوں نے بیان کی ہیں۔ انہوں نے فرمایا ہے، صاحب ازواء البیان لکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چار چیزیں موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں بیان فرمائی ہیں، رب اشرح لی صدری نمبر 1 کہ اے اللہ میرے سینے کو کھول دیجئے، ویسر لی امری اور اے اللہ میرے معاملے کو میرے لیے آسان کر دے، میں فرعون کے پاس جا رہا ہوں جو اپنے آپ کو خدا کہتا ہے دعوت دینے کے لیے، دو چیز۔ نمبر 3 وحلل عقدتم من لسانی، اے اللہ میری زبان کی گرہ کو کھول دے، میری زبان کی گرہ کو کھول دے، میری زبان صاف نہیں ہے، میری زبان میں لکنت ہے، میری زبان میں تکلیف ہے، صاف بول نہیں سکتا۔ یہ تیسری دعا کی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، یہ زبان ذریعہ ہے بات پہنچانے کا دوسروں تک، اس ذریعے کے لیے بھی دعا مانگی۔ اور چوتھی چیز دنیاوی طاقت کے اعتبار سے، مادی طاقت کے اعتبار سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا مانگی کہ اے اللہ میرے ساتھ میرے بھائی ہارون کو بھیج دیجئے، ہارون آخی اشدد بھی ازری، کہ اللہ میرے بھائی ہارون کو بھیج دیجئے جو میری مدد کرے اس معاملے میں۔ اب آپ خود سوچئے کہ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبانی چار چیزیں بیان فرمائی ہیں، لیکن ان میں سب سے پہلی چیز کیا ہے کہ اے اللہ میرے سینے کو کھول دیجئے۔ گویا سینے کے کھولنے کا مطلب یہ ہے کہ مکمل ہمت دے دیجئے، ہم کو طاقت دے دیجئے، وہ حوصلہ دیجئے، وہ عزم دیجئے تاکہ میں اپنی بات ڈٹ کر اور اچھی طرح سے پیش کر سکوں۔ اور پانچواں مطلب علماء تفسیر نے سینہ کھولنے کا یہ لیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دو مرتبہ دو عجیب و غریب واقعات پیش آئے۔ ایک واقعہ تو یہ ہے جو صحیح مسلم حدیث نمبر 413 میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عمر کے چوتھے سال میں پہنچے تھے، یعنی آپ 4 سال کے تھے، بکریاں چرانے گئے ہوئے تھے، ایک فرشتہ حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور انہوں نے آپ کا دل چیرا اور پھر اس میں سے جو گوشت کا ایک ٹکڑا تھا جو ہر انسان کے اندر ہے اور حدیث میں اس کو شیطانی حصہ کہا گیا ہے، اس کو نکالا گیا، اس کے بعد پھر دل کو جس جگہ تھا وہیں لوٹا دیا گیا۔ علماء تفسیر فرماتے ہیں کہ یہاں شرح صدر
سینہ کھولنے کا مطلب وہی واقعہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو چیرا گیا اور اس میں سے وہ گوشت کا ٹکڑا نکالا گیا جو ہر انسان کے اندر رہتا ہے، جو انسان کو برائی پر آمادہ کرتا ہے، ابارتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم نشرح لک صدرک فرما کر اسی واقعے کی طرف اشارہ فرمایا ہے کہ اے نبی، کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا؟ آپ کے سینے کو کھولا، اس کو چیرا گیا اور اس سے گوشت کا وہ ٹکڑا نکال دیا گیا جو ہر انسان کے اندر ہے، جس سے انسان برائی کرتا ہے۔ اور یہی واقعہ اس وقت بھی پیش آیا جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب سے ملنے گئے معراج کے وقت، معراج کے موقع پر بھی۔ اس کی روایت صحیح بخاری حدیث نمبر 349 اور صحیح مسلم حدیث نمبر 417 کے اندر ہے۔ یہ واقعہ موجود ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ میرے پاس فرشتے آئے، حضرت جبرائیل امین آئے اور انہوں نے میرے دل کو نکالا اور پھر اس کو زمزم کے پانی سے دھویا گیا اور سینے کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایمان اور حکمت سے بھر دیا گیا۔ علماء تفسیر فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا ہے کہ علم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول کر نہیں رکھ دیا، تو اس سے اشارہ اسی طرف ہے۔ امام ابن کثیر، ان کی رائے بھی یہی ہے کہ اس سے مراد وہی واقعہ ہے سینہ چاک کیے جانے کا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دو مرتبہ پیش آیا۔ اب اس آیت کی تفسیر سننے کے بعد پھر ایک مرتبہ اس کا ترجمہ سنیے۔ علم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول کر نہیں رکھ دیا، تو اے نبی، اب آپ کو دین کی بات پیش کرنے میں ذرہ برابر بھی ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے۔ ہم نے آپ کو ہمت دی، ہم نے آپ کا شک دور کر دیا، ہم نے آپ کو حوصلہ دیا، ہم نے آپ کو طاقت دی، ہم نے آپ کو زبان دی، ہم نے آپ کو اپنی بات پیش کرنے کا اچھا سلیقہ دیا، اس لیے آپ کو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بات جس طریقے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہی گئی ہے، اسی طریقے سے ہر اس شخص کو جو دین کی بات لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی تمنا اور ارادہ رکھتا ہے، اس سے بھی کہا جا رہا ہے کہ اللہ کے بندے، تم میری بات پیش کرو، میں تم کو حوصلہ دوں گا، میں تم کو ہمت دوں گا، میں تم کو طاقت دوں گا، زبان میں بھی اور ہر اعتبار سے میں تمہاری ہمت افزائی کروں گا، تم میری بات جس تک بھی پیش کر سکتے ہو، چاہے وہ جابر وقت ہو، چاہے وہ ظالم انسان ہو، کوئی بھی ہو، لیکن تم میری بات پیش کرو، ہمت دینے والا اور طاقت اور قوت دینے والا میں ہوں۔ اس کے بعد دوسری آیت ہے، وہ وضعنا عنک وزرک، اور ہم نے آپ کے بوجھ کو آپ پر سے اتار دیا۔ وہ وضعنا عنک وزرک، یہ دوسرا احسان ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا ہے، اس کا ذکر فرما رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ، کہ نبی، ہم نے آپ کے اوپر سے وہ بوجھ اتار دیا، اور اس بوجھ کی صفت کیا ہے؟ الذی انقض ظہرک، جو آپ کی کمر توڑے دے رہا تھا۔ اتنا بڑا بوجھ جس سے آپ پریشان تھے، جس سے آپ کی کمر ٹوٹی جا رہی تھی، آپ کی پیٹھ بوجھل ہو رہی تھی، وہ بوجھ ہم نے اتار دیا۔ اب پھر اس میں تفصیل ہے کہ وہ کون سا بوجھ ہے، وہ کس چیز کا بوجھ ہے؟ کیا کوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ پر سامان رکھا گیا تھا جس کی وجہ سے آپ کی کمر ٹوٹی جا رہی تھی، یا کیسا بوجھ تھا؟ علماء تفسیر فرماتے ہیں اس میں تین رائے بیان کی گئی ہے۔ نمبر ایک، پہلی بات تو یہ ہے کہ وزر یعنی بوجھ سے مراد وہ بوجھ ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سالہ زندگی سے متعلق ہے۔ نبی بنائے جانے سے پہلے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سالہ زندگی ہے، اس کی طرف اشارہ ہے۔ کیا مطلب؟ کہ ہم نے اس بوجھ کو آپ پر سے اتار دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی بنائے جانے سے پہلے صحیح معنی میں اور مشہور معنی میں، یہی صاحب احسن البیان بھی کہتے ہیں کہ صحیح معنی میں نبی بنائے جانے سے 40 سال پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اطاعت اور عبادت کا کوئی صاف تصور نہیں تھا، کوئی کانسیپٹ نہیں تھا کہ عبادت کس طرح سے اللہ کی جائے، اللہ کی اطاعت و فرما برداری کس طرح سے کی جائے، اس کی کوئی واضح مثال موجود نہیں تھی۔ لہذا آپ نے 40 سالہ زندگی میں نہ تو اللہ کی کوئی عبادت کی اور نہ اللہ کی اطاعت کی۔ یہ الگ بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سالہ زندگی میں کبھی بھی آپ نے نہ تو کبھی کسی مورتی کے سامنے اپنی پیشانی جھکائی، نہ آپ نے کبھی کسی بت کو سجدہ کیا، نہ آپ نے کبھی شراب پی۔ قصہ مختصر یہ ہے کہ 40 سالہ زندگی میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام برائیوں سے بچے رہے، کوئی برائی آپ نے نہیں کی۔ اس کے باوجود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
اپنے طور پر اس 40 سالہ زندگی میں اللہ کی عبادت اور اطاعت نہ کرنے پر ہمیشہ تکلیف محسوس کرتے تھے، آپ کا شعور بوجھل ہو جاتا تھا، آپ تکلیف میں رہتے تھے کہ میری 40 سال کی زندگی ایسے ہی گزر گئی، جو حقیقت میں تو یہ زندگی کوئی بوجھ نہیں تھی، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بوجھ سمجھتے تھے، اور نبی بنا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بوجھ کو ہلکا کر دیا، اتار دیا آپ پر سے، وضعنا عنک وزرک، اور ہم نے آپ کا بوجھ آپ پر سے اتار دیا، ہلکا کر دیا، آپ کو نبی بنایا۔ اب آپ کے سامنے ایک واضح تصور آ گیا عبادت کا، کہ عبادت صرف اللہ کی جائے گی، اطاعت صرف اللہ کی جائے گی، ایک بوجھ کا مطلب تو یہ ہے، اور دوسرا بوجھ کا مطلب یہ ہے کہ یہ بوجھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ رنج و غم اور وہ فکر و پریشانی تھا جو اپنی قوم کو گمراہی، بت پرستی، شرک، بدعت، ان سب چیزوں میں اپنی قوم کو دیکھ کر آپ کو ہو رہی تھی، آپ بے چین تھے، آپ پریشان تھے کہ میری قوم میرے سامنے بتوں کی پوجا کر رہی ہے، لڑکیوں کو زندہ دفن کیا جا رہا ہے، معمولی معمولی بات پر یہاں جھگڑے ہو رہے ہیں، اور انتقام کا جذبہ ہر ایک کے دل میں ہے۔ اس چیز کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بوجھ سمجھتے تھے، بلکہ یہ بہت بڑا بوجھ تھا آپ کے لیے، آپ پریشان تھے، لیکن آپ کے سامنے کوئی ہدایت کی مثال نہیں تھی نبی بنائے جانے سے پہلے، کہ کس طریقے سے اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلایا جائے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ماسٹر کی دی، چابی دی، شاہ کلید دی، کہ آپ کو نبی بنایا، اور آپ کو اللہ نے بتایا کہ نبوت اور اللہ کی ذات کو، اور اس اللہ کی ذات کو ایک ماننا، صفات کے اعتبار سے بھی اللہ کو ایک ماننا، اور آخرت پر ایمان لانا، یہ ایسی چیزیں ہیں جن کے ذریعے ہر بگاڑ کو دور کیا جا سکتا ہے، اور ہر بگاڑ کے تالے کو کھولا جا سکتا ہے۔ تو اس بوجھ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو نبی بنا کر، اور آپ کے سامنے آخرت کا جو تصور اور کنسیپٹ تھا اس کو پیش کر کے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بوجھ کو بھی آپ پر سے اتار دیا، جس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں فرما رہے ہیں، الذی انقض ظہرک، جو آپ کی کمر توڑے ڈال رہا تھا۔ اسی پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔اللہ غفور، اللہ رحیم، اللہ